अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि दोस्तों आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक बहुत रहमतें करे आप पर बच्चों का साया आप पर कायम रहे, आपके वालिदैन आप पे सलामत रहें। दोस्तों इस वक़्त एक तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, बहुत ज़रूरी है। रियासती सिस्टम के मुकाबले में खड़ा गया मतवाज़ी सिस्टम काफ़ी हद तक टूटता हुआ नज़र आ रहा है, टूट-फूट का शिकार हो रहा है, कारी ज़रबें लगाई जा रही हैं और रियासत अपने पाँव मज़ीद मज़बूत कर रही है। मतवाज़ी सिस्टम का टूटना बहुत ज़रूरी है, वरना ये रियासत को अंदर से खोखला करेगा और इस सिस्टम के टूटने का आगाज़ अदलिया से हुआ है। अदलिया में चंद जज इस वक़्त काफ़ी मुश्किल में हैं। तारिक महमूद जहांगीरी जिनकी डिग्री से मुतल्लिक मालूमात सामने आए हैं, ऐसा लग रहा है जैसे कि वो डिग्री जो है वो जेली है। काफ़ी सबूत सामने आते जा रहे हैं। अब तो इस कॉलेज ने भी तस्दीक कर दी है कि जो डिग्री है वो जेली है। जहाँ वो पढ़ने का दावा करते हैं, इस कॉलेज का एक लेटर प्रिंसिपल की जानिब से सामने आया क्या है और कहा गया कि गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज जो कि गवर्नमेंट इस्लामिया लॉ कॉलेज कराची के रिकॉर्ड के मुताबिक जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी 1984 से 1991 तक कॉलेज के तालिब इल्म ही नहीं रहे। कॉलेज के प्रिंसिपल ने इन हकायक से चेयरमैन सिंध हायर एजुकेशन कराची और रजिस्ट्रार जामिया कराची को भी आगाह कर दिया। कराची यूनिवर्सिटी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री को जेली करार दिया है। रजिस्ट्रार जामिया कराची के मुताबिक यह हकायक डिग्री की जांच पड़ताल के बाद सामने आए हैं। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री 1991 पर जो नंबर दर्ज है वो इम्तियाज अहमद के नाम पर 1987 में पहले से ही रजिस्टर्ड है। और दिलचस्प बात यह है कि ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार तक पहुंच चुका है और इनके भी खत का शायद जवाब पहुंच जाए। दूसरी तरफ चंद अच्छा पहले तो जरा ये आप ये देखें कि किस तरह सिस्टम जो है किन कौन लोग चला रहे हैं। ये लोग हमेशा बैठकर सियासतदानों की पगड़ियां उछालते हैं और उनकी डिग्रियों के बारे में या उनके तर्ज़े ज़िंदगी के बारे में या उनके किसी स्कैंडल के बारे में या किसी भी चीज़ को लेकर जिस तरह से मुतनाज़ा करते हैं वो आपके सामने है। अब अंदाज़ा करें कि इस सिस्टम के अंदर एक चीफ जस्टिस साहब जो है वो बैठे हुए हैं और वो बैठकर क्या-क्या कर रहे हैं, किस-किस तरह की चीज़ें कर रहे हैं, क्या-क्या फैसले कर रहे हैं। खुदा की ज़ात ने अपने अलावा जो इख्तियारात दिए हुए हैं, उस इख्तियार को वो एन्जॉय कर रहे हैं। किसी को सज़ाए मौत दे सकते हैं, किसी को ज़िंदगी दे सकते हैं, किसी को ताहयात कैद कर सकते हैं, किसी के बच्चों का रिज़्क छीन सकते हैं, किसी के आने-जाने का सफ़र पता नहीं क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या ताकतें देकर उस जज को बिठाया हुआ है और उसकी बेइज़्ज़ती नहीं है। अब वो जो सुबह-शाम लोगों के लिए फैसले करता है, वो जो लोगों को बताता और समझाता है कि सही क्या है, गलत क्या है, खाना क्या है, पीना क्या है, पहनना क्या है, जाना कहाँ है, रहना ये सब कुछ बता रहा है वो जज। लेकिन खुद उसकी अपनी डिग्री जो है जेली है। मुझे और आपको पता नहीं था, लेकिन खुदा के हुज़ूर उसको तो पेश होना है। वो इतना बड़ा ओहदा लेकर बैठा हुआ है, इतने बड़े-बड़े फैसले कर रहा है, लेकिन वो खुद गलत है और फिर गलत साबित और मुझे आपको कर रहा है। पर इसके अलावा दूसरे चंद इमरानी वकीलों ने शोर शुरू कर दिया है, क्योंकि इनकी सहूलतकारी बंद हो रही है कि बहरहाल ये जितना शोर करें, मामला इतना ही गर्म होगा। एक और अहम पेशरफ्त हुई है, बताया जा रहा है कि साबिक डीजी हाउसिंग मोहम्मद अयूब ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजों के खिलाफ हरासा करने, बदसलूकी और जोर जबरदस्ती के रवैये के खिलाफ इंक्वायरी और तहकीकात के लिए दरखास्त की है। दरखास्त पोस्ट के जरिए भेजी गई है। दरखास्त के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहबान खसूसन जस्टिस बाबरस्तार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों महसूस घरों की अलाटमेंट के दबाव डाला, असरअंदाज हुए। दरखास्त के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने ब्लैकमेलिंग से भी काम लिया और डॉक्टर फखर आलम इस वक्त के सेक्रेटरी हाउसिंग को रजिस्ट्रार की जानब से अक्सर बुलाया और धमकाया गया वो तावन करें, बसूरत दिगर उन्हें कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। दरखास्त के मुताबिक जस्टिस तारिक जहांगीरी, जस्टिस अरबाब ताहिर भी इस मामले पर जस्टिस बाबरस्तार के साथ शामिल थे। ये जज साहबान जबरदस्ती अपने ओहदे का नाजायज फायदा उठाते हुए असरअंदाज हुए। वजारत हाउसिंग को तमाम अलाटमेंट मनसूख करने का हुक्म देकर अपने लिए मकानात अलाट करवाए, जबकि अकोमोडेशन एल्यूशन रूल्स 2002 के रूल 3 अहलियत के मुताबिक सिर्फ सरकारी मुलाजमीन ही सरकारी मकानात की अलाटमेंट के मिजाज है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज इस किस्म के अलाटमेंट के अहल ही नहीं है। अब ये रेफरेंस भी तीनों जजेस के लिए वबाले जान बनेगा और शायद यही वजह है इनकलाबी बनने की। अच्छा, जिसका केस सामने आता है वो इनकलाबी बन जाता है। वो कौम को ऐसे दरस देता है, मतलब किसी भी महफिल में जाता है, वहां पे ऐसी तकरीर करता है, लगता ये है कि अब मामलात सारे सुधर गए हैं और ये जज साहब जो है ये मुल्क ठीक कर देंगे। और एंड में हमें पता ये लगता है कि ये अपने ऊपर इनके ऊपर जो कटा खुलने वाला है उस कटे को बांधने के लिए ये सब कुछ कर रहे होते हैं।
آپ اس بات سے اندازہ کر لیں کہ یہ ہو رہا ہے کہ جو جج صاحبان ہیں وہ بلا کر گھروں کی الاٹمنٹ سے لے کر اور کیا کیا، مطلب کسی کی بچی نے 2 بندے مار دیے، ایڈجسٹ کر لیا گیا، کسی کے گھر چاہیے ہم لے کر دیتے ہیں، اور کوئی بچہ کسی جج کا بچہ جو ہے وہ الیکشن لڑ رہا ہے تو ہائی کورٹ کے پورے ججوں کی گھر پہ دعوت کی جاتی ہے اور وہاں پہ یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ پوری کی پوری عدالت یا لاہور ہائی کورٹ میرے ہاتھ میں ہے، اور اگر میرا بیٹا الیکشن لڑ رہا ہے یا میرا بہنوئی الیکشن لڑ رہا ہے یا میرا مطلب جو بھی الیکشن لڑ رہا ہے اس کی اگر مدد نہ کی گئی، اس کو نہ جتایا گیا، تو پھر آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ساتھ ہم کرنے کیا والے ہیں، چیف الیکشن کمشنر سے لے کر سب کو جہاں پر دیکھیں آپ کو یہ جج اس طرح انداز ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لیکن میرا خیال ہے ان کا مکو ٹھپنے کا ٹائم ہو گیا۔ حسن ایوب صاحب کو بلائیں گے اور ان سے پوچھیں گے کیا یہی وہ اشارے تھے کہ مڈ جولائی تک ایک بہت بڑا انقلاب ہے، کیا وہ انقلاب شروع ہو گیا ہوا ہے؟ ادھر عمران خان کا انقلابی پن نکالنے کا وقت ہو گیا۔ وفاقی وزیر انا ثناء اللہ نے پہلی بار انکشاف کیا ہے کہ 9 مئی میں عمران خان اور پی ٹی آئی کو بیرونی مدد حاصل تھی۔ بیرونی مدد کا مطلب آپ سمجھتے ہیں، یعنی بیرونی قوتوں نے عمران خان کے ذریعے فوج پر حملہ کرایا، اور آپ کو یاد ہوگا 9 مئی والے دن گرفتاری سے قبل عمران خان نے انٹرنیشنل میڈیا کو بے تحاشا انٹرویو دیے۔ رانا صاحب نے بھی بتایا کہ ان کی تمام ریکارڈنگ اور ثبوت اداروں کے پاس موجود ہیں۔ عمران خان اس وقت بھی ریاست کے خلاف پلاننگ کر رہے تھے، جیل میں اس کی ساری گفتگو ریکارڈنگ اداروں نے ریکارڈ کر لی ہے۔ دیکھیں 2-3 چیزیں ہوئی تھی اس وقت نا، آپ کو یاد ہے جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو گڈ ٹو سی یو کہا گیا تھا، اس سے پہلے جہاں جس گیسٹ ہاؤس میں ان کو رکھوایا گیا تھا، انہی دنوں کی بات ہے نا کہ اس وقت یہ سارے انقلابی جو باہر نکلے اور انہوں نے آگ لگانے میں کسی جگہ پہ کوئی کسر نہیں چھوڑی، تو وہاں پر جو گفتگو ہو رہی تھی وہ بھی ریکارڈ ہے۔ اور عمران خان صاحب اندر بیٹھ کر جو حرکتیں کرتے رہے، جس کو جو میسج دیتے رہے، جس کو جو ہدایات دیتے رہے ہیں، کہاں آگ لگانی ہے، کیسے آگ لگانی ہے، کس طرح آگ لگانی ہے، وہ سب کچھ اداروں کے پاس موجود ہے، جس سے ادارے عمران خان کو مطلب اسی لیے شاید عمران خان اندر ہے نا، اس لیے عمران خان کی چل نہیں رہی، اس لیے عمران خان چاہتے ہیں کوئی مجھ سے بات کرے، مجھے نکالنے کی باہر کوشش کرے۔ جولائی ستمگر ہو رہا ہے اور گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ عمر ایوب بہت اچھا تھا، اس کی گرفتاری کا وقت آ گیا ہے۔ عمر ایوب صاحب جو ہے نا اچھے نہیں تھے، بلکہ میرے خیال میں بہت اچھلتے تھے۔ اب ان کی وقت جو ہے وہ گرفتاری کا آ گیا۔ انسداد دہشت گردی سگودا نے عمر ایوب کے وارنٹ جاری گرفتاری کر دی ہیں۔ اسلام آباد پولیس اور میاں والی پولیس نے میرے گھر پر چھاپا مارا، بچت نہیں ہوگی، ریاست نے غصہ دکھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ بڑی مہربانی ہے ریاست کی، اگر ریاست نے غصہ کر لیا، کیونکہ اگر ریاست غصہ کرے گی تو ہی کسی طرف بات لگے گی، اور وہ لگ رہا ہے کہ اب ریاست کافی حد تک غصے میں ہے۔ اس سے بھی آنا بھی چاہیے، ریاست کو باقاعدہ طور پر للکارا جا رہا ہے، اور ریاست وہ اس نہج پر یا وہاں پر لے کے آ رہے ہیں جہاں سے ریاست کے لیے اپنا سروائیو کرنا ناممکن ہو جائے گا یا بہت مشکل ہو جائے گا۔ یہ کام 9 مئی کے فوراً بعد ہونا چاہیے تھا، لیکن نہیں ہوا۔ اب ہو جائے تو بھی اچھا ہے، ورنہ کیا ہوگا۔ آخری خبر یہ ہے کہ نواز شریف نے مالی معاملات اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیے، عوام کو ریلیف دینے کے لیے، اعتماد میں لینے کے لیے خود میدان میں اترنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ نواز شریف محرم کے بعد عوامی رابطہ مہم شروع کریں گے، چاروں صوبوں سمیت ملک بھر میں عوام اور کارکنوں سے ملاقات کریں گے، اعتماد میں لیں گے، اچھے دنوں کے حوالے سے بریف کریں گے۔ ایک بات یہ رکھیں کہ نواز شریف ہی نجات دہندہ ہے اور انہی پر یقین رکھیں۔ دیکھیں دوستو، یہ بات کنفرم ہے۔ اچھا، مجھے جب کوئی لوگ پوچھتے ہیں یا میری کسی سے بات ہوتی ہے نا کہ نواز شریف صاحب، بھائی دیکھیں ابھی حکومت کو بنے ہوئے ہیں 2 ڈھائی 3 مہینے یا 4 مہینے، ابھی سے اگر نواز شریف صاحب اپنا اثر و رسوخ شروع کر دیں، ابھی سے نواز شریف صاحب جو ہے وہ دونوں حکومتوں کو اپنے ہاتھ میں ان کی وہ ہر میٹنگ میں ان سے دیکھیں، جس گھر کے اندر وزیر اعلیٰ صاحبہ رہتی ہیں اسی گھر میں نواز صاحب رہتے ہیں۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر اور رات کھانے کی ٹیبل پر باپ بیٹی دونوں اکٹھے ہوں گے۔ تو یہ کون کہتا ہے کہ نواز شریف صاحب حکومت نہیں چلا رہے؟ یہ کون کہتا ہے کہ پنجاب کو جس ڈائریکشن میں لے کے جایا جا رہا ہے اس میں نواز شریف کا ہاتھ نہیں ہے؟ رات جانے کے بعد اپنے باپ کو رپورٹ پیش کرتی ہے مریم نواز، صبح نکلنے سے پہلے اپنے باپ سے ہدایات لیتی ہے مریم نواز۔ تو حکومت تو نواز شریف چلا رہے ہیں۔ اس طرح جب ہر ویکینڈ پر لاہور شہباز شریف صاحب آتے ہوں گے تو کیا وہ اپنے بھائی سے مل کر پورے ہفتے کی رپورٹ نہیں دیتے ہوں گے کہ کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا؟ لیکن آنے والے دنوں میں جو تبدیلی دیکھیں گے، جو چینج دیکھیں گے، جو لوگوں کا اعتراض ہے وہ ختم ہوگا کہ نواز صاحب نظر نہیں آ رہے، وہ خاموش ہے۔ اور بھائی اس لیے خاموش ہے کہ 2 مہینے 3 مہینے الیکشن کے بعد ایک بندہ کیا کرے؟ 5 سال کی حکومت ہے۔ اگر نواز شریف نے سرگرم ہونا ہے تو وہ آخری 2-2.5 سال میں ہوں گے، اتنا سرگرم ہو گئے کہ ہر طرف نواز شریف نظر آئے گا۔ لیکن فی الحال نواز شریف آرام کر رہا ہے، نواز شریف کو ہدایات دے رہا ہے، نواز شریف اپنی پیچھے بیٹھ کے دونوں حکومتیں چلا رہا ہے، بھائی کو گائیڈ کر رہا ہے، بیٹی کو گائیڈ کر رہا ہے۔ آج بیٹی 100 دنوں میں 200 منصوبے اگر لگا کر بیٹھی ہوئی تو وہ کون پیچھے سے گائیڈ کر رہا ہے، کون چلا رہا ہے، کون بتا رہا ہے؟ وہ نواز شریف ہے، نجات دہندہ ہے، ثابت شدہ ہے، پہلے بھی ثابت کیا ہے، اب بھی ثابت کیا ہے۔ بجلی کے بل، گیس کے بل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مشکل ترین کام ہے۔
یہ اس وقت بھی ہوا تھا جب 2013 میں نواز شریف نے حکومت سنبھالی تھی، 2 سال کے بعد بجلی بھی وادو تھی اور برج بھی بنا سکتے، اب بھی ایسا ہوگا۔ آپ کو تھوڑا سا ٹائم مشکل گزارنا پڑے گا، یقین رکھیں خدا کی ذات کے بعد اس نواز شریف کا سایہ جب تک اس پاکستان پر ہے، پاکستان مشکلات سے نکلنے میں زیادہ وقت نہیں لگائے گا، اور پھر اسپیشلی جب مرکز میں اس کا بھائی بیٹھا ہے، پنجاب میں اس کی بیٹی بیٹھی ہے، اور اگر یہ دونوں میں صوبوں میں اچھی ہوگی تو پورا ملک خود بخود ہی جو ہے وہ خوشحال ہو جائے گا۔ آدھا کے پی کے یہاں پر آ کر کام کر رہا ہے پنجاب میں، آدھا سندھ جو ہے وہ جو جنوبی پنجاب میں علاج معالجہ چیزیں آگے پیچھے، تو دیکھیں اگر یہ صوبہ ہی تگڑا ہو جائے پر سے مرکز تگڑا ہو جائے جس کو نواز شریف پشت بنائی ہے تو سطحی خیرہ ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ کی ذات۔ ججوں کی بدماشی کیا ختم ہونے والی ہے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں، اپنا خیال رکھیں، چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور واٹس ایپ گروپ میں زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔